بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں سب کو اپنے چینل حرم شہزاد پروڈکشن پر خوش آمدید کہتا ہوں. میں آج اسپیشل ویڈیو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کے لیے لے کر آیا ہوں. اس میں آپ کو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی حل شدہ اسائنمنٹس پی ڈی ایف فارم میں ملے گی. ویڈیو پر جانے سے پہلے ایک بہت ضروری بات بتانا چاہوں گا, حل شدہ اسائنمنٹ کی پی ڈی ایف فائل پروٹیکٹیو ہوگی, مطلب پی ڈی ایف فائل پر پاسورڈ لگا ہوا ہے. آپ پوری ویڈیو دیکھیں, پاسورڈ ویڈیو میں مل جائے گا. اور ناظرین ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں. کرنا کیا ہے کہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جانا, ڈسکرپشن میں جائیں گے تو آپ کو یہاں پہ ایک لنک نظر آئے گا, لنک پر کلک کرنا ہے. جیسے ہی کلک کریں گے ایک نئی ونڈو اوپن ہوگی. یہ ونڈو اوپن ہوگی آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے. آپ کو ادھر ڈاؤن لوڈ کا آپشن نظر آ رہا ہوگا. یہ سال اسائنمنٹ لکھا ہوا ہے اور یہ آپ کو ڈاؤن لوڈ کا نظر آ رہا ہے. آپ نے ڈاؤن لوڈ والے آپشن پر کلک کرنا ہے. یہ جیسے ہی میں اس پر کلک کرتا ہوں یہ ایک نئی ونڈو اوپن ہو گئی ہے. تو آپ کو ادھر ڈاؤن لوڈ کا آپشن نظر آ رہا ہے. یہ فائل آپ کو نظر آ رہی ہے اور یہ نیچے اسٹارٹ ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا ہے. میں اس پر کلک کرتا ہوں تو یہ ڈاؤن لوڈنگ اسٹارٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو یہ فائل ہے پروٹیکٹیو ہے, یہ فائل کو پاسورڈ لگا ہوا ہے. تو یہ جو فائل ہے اس کا پاسورڈ آپ کے سامنے اسکرین پر شو ہو رہا ہے, اس کو اپنے پاس سیو کر لیں. جیسے ہی آپ فائل کو اوپن کریں گے تو یہ پاسورڈ ریکوائرمنٹ ہوگی, آپ پاسورڈ لگائیں گے تو اوپن ہو جائے گی. یہ فائل میں نے اوپن کی ہے آپ کے سامنے, ابھی میں نے اوپن کیا ہے فائل کو. اور یہ ادھر آپ نے جو آپ کے پاس پاسورڈ ہوگا ادھر آپ نے لگا دینا, جو آپ نے پاسورڈ سیو کیا وہ ادھر لگائیں تو آپ کا جو ہے نا وہ فائل اوپن ہو جائے گی. یہ دیکھیں میں نے اوپن کی ہے اور یہ دیکھیں فائل اوپن ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ مکمل حل شدہ اسائنمنٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ باقی دوسرے سبجیکٹ کی حل شدہ اسائنمنٹ کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.